राजौरी जिला के दरहाल के तहसीलदार को उनकी खिदमात से मुअत्तल करने के बाद इलाका के सरपंचों व मुतल्लिका लोगों की तरफ से अब आवाजें बुलंद होने शुरू हो चुकी है। याद रहे कि राजौरी जिला के तरहाल तहसीलदार को उनकी खिदमात से सरकार ने मुअत्तल कर दिया। इस मुतल्लिक उनकी तरफ सरकार की तरफ से इंतजामिया की तरफ से एक कमेटी भी जो है वो तश्कील दी गई, जिसको हदायत दी गई कि 15 दिनों के अंदर वो एक रिपोर्ट जो है वो सबमिट करेंगे। लेकिन इस दौरान कुछ लोगों की तरफ से उनके ऊपर मजीद संगीन इल्जामात जो है वो आयद किए जा रहे थे। ताहम अब तहसीलदार के हक में मुतल्लिका सरपंचों के साथ साथ कुछ लोगों की तरफ से उनके बारे में उनके ऊपर इल्जामात जो आयद किए जा रहे थे, अब उसके मुतल्लिक जो है वो लोग सामने आ चुके हैं। कहा जा रहा है कि तहसीलदार के खिलाफ जो है वो बेबुनियाद जो इल्जामात जो है वो लगाए जा रहे हैं। इस मुतल्लिक इलाका के लोगों का क्या कुछ कहना है, आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। जी, ये बड़े ही अफसोस की बात है कि कल से जो हम सोशल मीडिया पे एक वीडियो जो वायरल देख रहे हैं, जिसमें पूरी दरहाल को बदनाम किया जा रहा है। क्योंकि इस किस्म की जो बदनामत होती है, उसकी वजह से कभी भी कोई ऑफिसर जो है उस ब्लॉक में, उस तहसील में कभी जाना नहीं चाहिए। बिल्कुल। और मैं अपनी ज़ाती बात ये कहूँगा कि मुझे भी इस फील्ड में काम करते हुए 20-22 साल हो चुके हैं। आज तक दरहाल वालों ने कभी किसी भी गलत ऑफिसर को एक्सेप्ट नहीं किया है। अगर तहसीलदार मुमताज इकबाल मिर्जा जो था वो इतना करप्ट होता तो मुझे नहीं लगता है कि 1 साल से ज्यादा वक्त भी वो यहाँ पे गुजार सकता। 3 महीने भी नहीं। अब यहाँ पे अगर एक आदमी 3 साल से एज ए तहसीलदार दरहाल में काम कर रहा है तो उसके अंदर कितनी अच्छाइयाँ थी वो उनको भी इंडोर्स करना चाहिए। और उसके अलावा अगर 100 में से 5% लोग जो हैं वो इस चीज़ की अगर खिलाफत करते हैं, उनकी नज़रों में कोई बात है तो वो कोई बड़ी बात नहीं होती। और खास करके जो कंप्लेंट है जो मीर साहब की तरफ से है, हम उनकी भी कोई ये नहीं कहते कि उन्होंने क्यों की। अगर उनके साथ कुछ हुआ है तो हम उस पर भी अफसोस करते हैं, ये नहीं होना चाहिए था, ये नहीं होना चाहिए था। लेकिन अगर हुआ तो उनकी कंप्लेंट होने के बाद डिप्टी कमिश्नर राजौरी ने जो एक कमेटी कंस्टिट्यूट की और जिसके चेयरमैन जो हैं वो एडिशनल डीसी करतार सिंह साहब जो हैं उनको मुकर्रर किया गया। वो साफ और शफाफ इंक्वायरी करें, हमें उससे कोई आपत्ति नहीं है। हम चाहते हैं कि साफ शफाफ इंक्वायरी होनी चाहिए। लेकिन ये चीजें जो कल सोशल मीडिया में हमें देखी हैं कि दरहाल से सब्जी ले गए, दरहाल से ईंट ले गए, दरहाल से बजरी ले गए, ये बिल्कुल गलत बात है। अगर ये चीजें होती तो फिर साथ में हम खुद अपनी जबान से ये भी कहें, हमारे साथी जो कह रहे थे कि जी ये पहले सब इंस्पेक्टर थे, इनके वालिद साहब सब इंस्पेक्टर थे, इनके भाई प्रोफेसर थे, ये खुद जनाब इंस्पेक्टर थे तो आज केएस ऑफिसर हैं। तो अगर इतनी चीजें अल्लाह ने उनको दी हैं तो फिर वो क्या किसी के पास जाके सब्जी लेके जाते, वो किसी के पास जाके तो उसके घर से ईंटें उठा के ले जाते, या किसी के खोखे से वो सीखें उठा के ले जाते। ये अपना जहन भी कभी किसी का तस्लीम नहीं करता है। ये सब जो है ये मनगढ़ंत बातें हैं। हम पूरे तौर पे हम इसकी मजम्मत करते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए और अपने इलाके को बदनाम करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। मैं उन साथियों से भी ये गुजारिश करूंगा कि उनको भी सोच समझ के इस किस्म की बातें जो है, हम मीर साहब के साथ हैं, हम कहते हैं अगर उनके साथ कुछ हुआ तो उसकी इंक्वायरी हो। लेकिन ये भी नहीं कि पूरी दरहाल को बदनाम किया जाए और पूरी दरहाल की तरफ से ये कहा जाए, ये चीजें बिल्कुल गलत है। हम इनके साथ नहीं है, इसलिए आज की हमने ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी थी इसी वजह से रखी थी। हम मीडिया के माध्यम से ये कहेंगे कि हमारी दरहाल में से किसी भी शख्स को पूरी दरहाल को बदनाम करने का अधिकार नहीं है। शुक्रिया, खुदा हाफिज। मैं उमर दराज मिर्जा, सरपंच पंचायत थाना मंगसी और बीजेपी के डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी भी हूँ। पिछले दिनों यहाँ पे एक जो न्यूज़ देखने को सामने आ रही है पिछले दिनों से कि यहाँ पे हमारे मैजिस्ट्रेट जो मुमताज मिर्जा साहब जिनका ताल्लुक बहरोड से है, उन पे एलिगेशंस लग रही हैं और उनके ऊपर ये इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं कि उन्होंने किसी से 5 लाख रुपए की रिश्वत की डिमांड की है और उसके इवज में उन्होंने जो है पीएसपी इशू करना था। ये जो कल इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दी है, मैं आपके मीडिया के विसादत से मैं डिप्टी कमिश्नर राजौरी साहब की एक बताना चाहता हूं कि एक तरफ से एलिगेशन लग रहे हैं, एक तरफ से एसीआर साहब के पास एप्लीकेशन जा रही है कि 16,000 रुपए की रिश्वत डिमांड की है। एक तरफ से डीसी साहब के पास जा रही है एप्लीकेशन, उसमें कहा गया है कि 15,000 रुपए रिश्वत डिमांड की है।
اور ایک طرف سے آپ میڈیا پہ ایک سٹیٹمنٹ دے رہے ہو کہ اس نے مجھ سے 50,000 روپیہ رشوت جو ہے وہ ڈیمانڈ کی ہے. اب آپ ان تین پہلوؤں کو دیکھ کر اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس چیز میں کتنی سچائی ہو سکتی ہے. اس میں آپ بالکل میں واضح طور پر ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی جنگ اس کرسی کے ساتھ ہے. آپ کسی کی فیملی کو مت انوالو کریے بیچ میں. اگر کسی کا بھائی کوئی پروفیسر ہے, اگر وہ کسی کا فادر جو ہے وہ لینڈ لارڈ ہے, وہ اپنے گھر پہ ہیں, آپ اس کے اوپر بالکل ان کے گھر والوں کو ٹارگٹ مت کیجیے, کسی ایک کمیونٹی کو ٹارگٹ مت کیجیے. اس کے بعد جو ڈی سی صاحب نے سٹیپ اٹھایا ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں. انہوں نے جو انکوائری کمیٹی بٹھائی ہے اور انکوائری کمیٹی کے جو ہیڈ ہیں, ہمیں ان پہ پورا بھروسہ ہے کہ جو بھی انکوائری ہوگی وہ انکوائری جو ہے ٹو دی پوائنٹ ہوگی. اگر اس میں تحصیلدار درحال ملوث پائے جاتے ہیں تو ہم پوری کمیٹی کے ساتھ ہم جو ہے کمیٹی کا پورا جو ہے تعاون کریں گے. اگر بلا وجہ ان پہ الزامات دائر کیے جا رہے ہیں تو وہ اگر کمیٹی یہ کہتی ہے کہ ان کے اوپر جو ہے کوئی الزام ثابت نہیں ہوا تو پھر جو ہے ہم جنہوں نے وہ الزامات لگائے ہوئے ہیں ہم ان کو ان پبلک ڈومین بلا کر پوچھیں گے کہ اب آپ ثابت کریے کہ کیا ہوا ہے. اس کے بعد ان شارٹ میں بتانا چاہتا ہوں کہ پچھلے 1.5 سال سے تحصیلدار ممتاز مرزا درحال میں کام کر رہا تھا. اس نے پچھلے 3 سال سے چھوٹے چھوٹے بچوں سے لے کے بزرگوں تک سب کے کام کیے ہیں, غریبوں کے کام کیے ہیں. یہ نہیں کہ میں ایک سرپنچ ہوں تو مجھے ان سے کوئی مطلب ہوگا, ہمیں کسی سے کوئی مطلب نہیں ہے. ہم سچائی کو بیان کر رہے ہیں. انہوں نے نہ یہاں سے کوئی بجری اٹھائی ہے نہ کسی سے کوئی سبزی لی ہے. یہ صرف ایک من گڑت 4 لوگوں کی بنائی ہوئی کہانیاں ہیں کسی کو بدنام کرنے کے لیے, اور ہم اس کو ٹوٹلی کنڈیمڈ کرتے ہیں. اور ڈپٹی کمشنر رجوری اور ایل جی ایڈمنسٹریشن سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ اس کی صاف اور شفاف انکوائری کی جائے. اگر وہ اس میں ملوث پائے جاتے ہیں ان کو سزا دی جائے. اگر وہ ملوث نہیں پائے جاتے تو جنہوں نے یہ ان کے اوپر الزامات لگائے ہیں تو ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے. جناب اصل کوئی سنا کہ تحصیلدار صاحب اور نے کوئی سنا کہ ویڈیو مطلب موبائل میں کوئی انہوں نے سارے سبزی نے بارے میں کوئی ایسی ویسی گل آئی ہے کہ تحصیلدار صاحب سبزی یہاں فری کھا رہے ہیں. جناب جی سبزی درال تحصیلدار صاحب نے آج تھوڑی کوئی سبزی فری نہیں کھا دی. بالکل گل کر رہے ہیں کھری. اب ماہ رمضان نہ مہینہ بس وہ کام کریں گے جڑا اللہ نے حاضر نہ حاضر ہوئی گل کریے سیدھی. بس انہوں نے تحصیلدار صاحب نے کیلے بھی دیتے, سب دنیا نے چیز دیتی. جتنا 120 بننے رہے انہوں نے 120 ہٹیا, جتنا سارا 150 بننے رہے انہوں نے 150 دیتا, جتنا 60 روپے کی سبزی انہوں نے ایسے کی 60 روپے دیتا. یہ لوگ جڑے نا اصل سبزیاں لے گی بدنام کر رہے ہیں. مگر تحصیلدار صاحب نے آج تھوڑی سارے کو کوئی سامان فری نہیں کھانا. میں شبیر بول رہے ہیں مالک درال تو میں 48 سال ہے یہ سبزی نہ کم کر رہے ہیں. میں میرے نال کوئی زیادتی نہیں کی. نہ انہوں نے تھوڑی طریقے باعزت درال بڑے شانتی نال رہے ہیں. نہ انہوں نے اصل کی کوئی دشمنی کی تھی, نہ انہوں نے سارے کوئی ہیرو پھیری کی تھی. وہ بڑے اچھے افسر ہیں. تو لہٰذا اس واسطے جڑے سارے پر لوگ بے نک اسم پر ظلم لانے سبزیاں پر ایک غلط طریقہ ہے. ایسے میڈیا بھی صحیح گل کرنے جتنے بھی سارا خون کی ضرورت ہے آج خون دینے کا حقدار ہے. آج وہ گل کریں گے جڑی گل صحیح ہو. ٹھیک ہے بالکل. میں ایکس زیڈیو محمد امین درال ملکاں تو بول رہا. میں 2 دن پہلے جڑی کوئی کچھ ساتھیوں نے تحصیلدار ممتاز مرزا صاحب نے خلاف سٹیٹمنٹ دیتی ہے, وہ سراسر غلط دیتی ہے. اس بارے میں ایک تسیں کی وضاحت پیش کرنا. جس دن تو تحصیلدار صاحب درحال بھی تعینات ہوئے اس دن تو لے کے آج تک میرے مکان بھی رہائش پذیر رہے. ہر مہینے نہ کرایہ میں نہ پورا ہونے تو بعد فوراً بلا کے بھی دے دینا سن. میرے ساتھی ایک عبد المناف جس نے میرے ذکر کیتا ہے چند دن پہلا, اس شخص نے می کیا کہ اساں تحصیلدار خلاف نے تحصیلدار درحال نے خلاف اساں ایک درخواست دیتی ہے, اس وچ تسیں میں گواہ رکھیا نا تساں گواہی دینی ہے. تو میں پوچھا میں کہڑے سلسلے بھی گواہی دینی ہے. اس نے کہا یہ تساں دیتیاں میرے پیسے دیتے میرے تھرو پائپاں دیتیاں میں تحصیلدار کی یہ گواہی تساں نہیں رکھی نہیں. میں کیا نہ میں تیرے کولو پیسے لے نہ میں تحصیلدار کی دیتے نہ میں تیرے کولو پائپاں لیاں نہ میں تحصیلدار درحال کی پائپاں دیتیاں. اب مناف نے میرے سنگ جو ہی تلخ کلامی کرنا شروع کر لی. اس نے اتنے تک تھریٹ دیتی
کہ میں عبدل مناف ہاں، میں ہندوستان پاکستان کی تباہ کر چکا ہاں اور تانوں نہیں چھوڑاں گا۔ اس وقت میں ریکارڈنگ کر لی کہ کیا لفظ کہہ رہا ہے۔ اگر تس لوگ سن رہے ہو تو میں اپنے دوست عبدل مناف نے ریکارڈنگ سنے پیش کر لواں، وہ تو سن لو ذرا 2 منٹ سنو نا۔ میں ڈی سی صاحب کی آخنے میں روکی نہیں وچ کہ میں ڈی سی صاحب کی آخنے میرے کو اس نے ریکارڈنگ ہے جس ویلے بھی آخر میں پروف دے سو اچھا میں کہ اگر اس نے میری کوئی ویڈیو رکھی دیا، میں اس نے تھریٹ دیتی کہ اگر تو شاد نہیں دیں گا میں ہندوستان پاکستان کی تباہ کیتا ہے، میں تانوں ہی نہیں چھوڑاں گا۔ تو میں اس وقت اسی کیا کہ تو جا دے، ہاں جی تہاڑا مکان دے بارے میں دیاں گا، سرکار بھی چاہے میں کیا میں اتھوں نہ 20 کنال آبی نہ اس زمین نہ آباؤ اجداد تو اس مالک چلا آ رہا، میں اس مکان بھی حصہ دار مالک ہاں، تو جو کرنا ہے سو کر لے۔ لیکن اس نے می تھریٹ دیتی کہ اگر تو شہادتیں نہیں دیں گا تو میں تیرے خلاف، تو کل شامی سن لو یہاں، تیرے خلاف میں کیا بیان دیاں گا۔ وہ جس وقت حکمران بالا کی اس ریکارڈنگ کی ضرورت پی جڑی اس نے تھریٹ دیتی ہے می عبدل مناف نے کہ میں ہندوستان پاکستان نہیں کی چھوڑیا تو کہ چھوڑے گا۔ اس وقت میں ڈر پیدا ہو گیا کہ واقعی یہ کچھ عرصے ملیٹنٹ رہا، اتھو تھی آ کے اس نے سرنڈر کیتا تو ایسا نہ ہو کوئی ایسی پالیسی بنائے۔ اس وقت ساری اس نے میں ریکارڈنگ پیش کی تھی، جس وقت بھی تساں حکمران بالا کی اس ریکارڈنگ کی ضرورت پئی یا میری اس گواہی کی ضرورت پئی میں آ کے تساں نے پیش کر دیاں گا۔ باقی من گڑت باتاں کر کے تحصیلدار سابقہ نے خلاف ایک منصوبہ بندی کر کے اور بلا وجہ اچھے خاصے شخص کی بدنام کر رہے ہیں، جس قدر اس شخص نے اتھے لوگوں غریباں کی مدد کی ہے، جس قدر اس نے سرٹیفکیٹ بنائے تمام تحصیلداراں نوں زیادہ، تو میں ایک کدے نہیں کہوں گا کہ ایک اچھے خاصے آدمی کی بدنام کر کے اس کے علاقے وچوں بدنام کیتا جائے اور اس نے تمام اقوام حکمران بالا کی غلط فہمی دلا کے کسی نے خلاف کوئی گل کی جائے۔ لہذا میں انہیں لفظوں پر اپنی اسٹیٹمنٹ ختم کرنا۔